अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज वो तारीख आ चुकी है कि जब हम सबको एक दूसरे को मुबारकबाद देनी चाहिए, इस बात पर इत्मीनान का इजहार करना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि काजी फ़ाइज़ ईसा जैसे जज से आज हमारे मुल्क की जान छूट गई है। तो आज पाकिस्तान में यौम निजात मनाया जा रहा है और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के जाने पर खुशी का एक समा है। एक यकीनी तौर पर तमानियत है सबके अंदर। अगरचे अभी बहुत कुछ जो उन्होंने ख़राब किया है, जो उन्होंने बर्बादी की है, वो ठीक होना बाकी है। लेकिन ये वो चीफ़ जस्टिस थे कि जिनके जाने का वक्त सब दिन गिन गिन के गुजार रहे थे। मतलब हर रोज़ लोग पोस्ट लगाते थे कि अब इतने दिन रह गए, अब इतने दिन रह गए, तो बाकायदा लोग गिन गिन के दिन गुजार रहे थे। काजी साहब के अगर कारनामों के ऊपर मैंने बात शुरू की तो फिर एक तो ये वो बात हो जाएगी कि रेपिटिशन रहेगी बहुत ज़्यादा, जो हम पिछले कुछ अरसे में उनका बार बार एहतसाब करते ही रहे हैं अपने व्लॉग्स की हद तक। और दूसरा, मैं समझती हूँ कि वक्त का ज़िया ही है। तकलीफ़ होती है कि कैसे कैसे शख्स कहाँ कहाँ पहुँच गए, कितने छोटे लोग कितने बड़े ओहदों पर पहुँच गए। इस बात का रंज होता है कि काश ये साहब इस ओहदे पर फाइज ना होते तो शायद पाकिस्तान के नुकसानात इस हद तक ना बढ़ते जितने इस हद तक बढ़ चुके हैं। मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि काजी साहब पाकिस्तान की तारीख़ के बदतरीन चीफ़ जस्टिस साबित हुए हैं। और आज ये सिर्फ मैं नहीं कह रही, आप देख लीजिए उठा के आज के जो ज़्यादातर सहाफ़ी हैं उनकी राय क्या है। आप देख लीजिए वकला कम्युनिटी की राय क्या है। आप देख लीजिए कि उनके बाकी जो साथी जजेस हैं उनकी क्या आज राय है, क्या सोच है। और आप देख लीजिए कि खल्क़े खुदा उनको क्या कह रही है। तो वो शेर ही याद आ जाता है कि निकलना खुल्द से आदम का, वो वाली बात है कि बहुत ही एक ऐसा उनका रुखसती का अमल हुआ है कि मेरा ख़्याल है कि इससे ज़्यादा बेआबरू होकर अब कोई शख्स क्या निकलेगा। तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक ऐसी बदतरीन मिसाल कायम की है कि अल्लाह ना करे ये मिसाल कभी ख़त्म हो, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि प्यारे वतन में इससे भी ज़्यादा कोई बुरा चीफ़ जस्टिस कभी तैनात हो। तो बहरहाल इस सारे टेन्योर का फाइनली ख़ात्मा हुआ है और मुझे तो बहुत उम्मीद है इस बात की कि इंशाल्लाह उनके जाने से चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी, कुछ ना कुछ बेहतरी ज़रूर आएगी। मैं बहुत ज़्यादा उम्मीदें और बहुत ज़्यादा सब्ज़ बाग दिखाने वालों में से तो नहीं हूँ, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जिस लेवल पर जाकर, जिस लेवल पर गिर कर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब इस पूरे रजीम को सपोर्ट करते थे, उनकी सहूलत कारी करते थे, जैसे उनके ऊपर पहरा देते थे, जैसे उनके गारंटर बने हुए थे, उस लेवल तक जाकर मेरा नहीं ख्याल है कि कोई और गिरेगा। तो इसलिए मुझे ये उम्मीद है कि अब जो भी कुछ होगा इससे ज़्यादा मज़ीद बुरा नहीं हो सकता। तो काजी साहब अल्हम्दुलिल्लाह आपसे जान छूट गई, इस दुआ के साथ कि या रब्बुल आलमीन दोबारा कभी इस सरज़मीन पाक पर इस किस्म का शख्स बहैसियत चीफ़ जस्टिस मुसल्लत ना हो। ये हमारी तुझसे आजिज़ाना सी दुआ है, इल्तमास है कि आइंदा इस किस्म के जो लोग हैं हमारे सरों पर इस तरह मुसल्लत ना कर। हम बड़े गुनाहगार हैं, लेकिन हमें इस तरह हमारे गुनाहों की सज़ा ना दे। मैं तो सिर्फ ये दुआ गो हूँ आज के दिन। बाकी यौम निजात सब मना रहे हैं, मैं तो कहूँगी इसे यौम तत्हीर के तौर पर मनाया जाए। सुप्रीम कोर्ट को इनके तमाम जराइम से जिस तरह इन्होंने आलूदा किया है इस पूरे निज़ाम अदल को, उससे पाक किया जाए, उससे साफ़ किया जाए। ये अब मिशन होना चाहिए। जो नुकसान ये पहुंचा चुके हैं उसको समेटने में बहुत टाइम लगेगा। और जो जजेस इस वक्त मौजूद हैं उनमें से बहुत सारे जजेस ऐसे हैं जो उस अपने इदारे की मकाम के लिए, उसकी इज़्ज़त के लिए कुछ करना चाहते होंगे यकीनन, तो उनको थोड़ा वक्त लगेगा ये गंद समेटते हुए जो काजी साहब ने फैलाया है। तो बहरहाल काजी साहब की रुखसती हुई। काजी साहब को अल्लाह ने इतना बड़ा मनसब दिया, लेकिन उनकी बदकिस्मती कि ना वो काजी साबित हुए क्योंकि वो इंसाफ नहीं कर सके, ना वो अच्छे मकाम पर फायज हो सके, बल्कि ऐसे चीफ जस्टिस बने
کہ جن کو عہدے پر بیٹھے ہوئے لعنتیں سمیٹنی پڑیں، اور نہ ہی ان کے اندر عیسیٰ والی کوئی مسیحائی نظر آئی، بلکہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے لوگوں کو صرف اذیت پہنچائی، تکلیف پہنچائی۔ ان کے دور میں لوگ تڑپتے رہے، عدل کے لیے پکارتے رہے، اور وہ خاموش تماشائی نہ صرف بنے رہے بلکہ ظالم کا ہاتھ اور مضبوط کرتے چلے گئے۔ اور اب ان کے ساتھ جو جرائم میں ملوث لوگ ہیں وہ خود اس بات کی گواہیاں دے رہے ہیں آ کے کہ قاضی صاحب یہ سب ہمارے لیے کرتے رہے ہیں، اور ابھی تو یہ شروعات ہے، آگے آپ دیکھیے گا کہ کس طرح سے پرتیں کھلتی چلی جائیں گی۔ قاضی صاحب کے آج الوداعی عشائیے میں ان کے جو ججز تھے، ساتھی ججز، ان میں سے سینئر ججز شریک نہیں ہوئے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب تو ویسے ہی ملک سے روانہ ہو گئے، اور باقی بھی جو ججز موجود تھے ان میں سے بھی 4 جج صاحبان نے شرکت نہیں کی۔ جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس شاہد وحید صاحب، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب ان کے اس الوداعی ریفرنس میں شریک نہیں ہوئے، اور باقی کے ججز نے تھوڑا بہت ان کو کچھ الوداع کرنے کے لیے ایک چھوٹا موٹا سا معاملہ کیا، اہتمام کیا، تاکہ کچھ ان کو کیونکہ بیسکلی ان کو نہیں عزت دینی تھی، یہ بیسکلی چیف جسٹس کو عزت دینی تھی، اس وجہ سے انہوں نے کوشش کی۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عزت نہیں انہیں ملی تو پھر کوئی کیا انہیں عزت دے سکتا تھا؟ اللہ نے تو انہیں ایک مقام دیا تھا، انہوں نے خود ہی اپنے لیے ذلت سمیٹی، تو اب کوئی کیا کر سکتا ہے؟ تو بہرحال آج سر جھکائے ہوئے بڑے خاموش سے وہ اس عشائیے میں شریک تھے، اور بڑا سخت پہرا تھا کہ کوئی رپورٹر نہ آ سکے، کوئی ایسی آواز شامل نہ ہو سکے تقریب میں جو ان کو بدمزہ کر دے۔ تو بہرحال یہ الوداع ہو گیا ان کا، اور جو انہوں نے گل کھلائے اس کے بعد ممکن نہیں ہے کہ وہ ملک میں رہیں، تو اب وہ زیادہ تر وقت آپ کو ملک سے باہر ہی دکھائی دیں گے۔ تو یہ جی آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا دور تمام ہوا۔ اب انشاءاللہ پاکستان کے لیے بھی، پاکستان کی عدلیہ کے لیے بھی ایک نئے دور کا آغاز ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کے لیے اب ایک نیا چیلنج ہے، کیونکہ جو یہ 26ویں آئینی ترمیم کا آخری گناہ کر گئے ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اس کو کیسے اب سنبھالنا ہے، کیسے سمیٹنا ہے، یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ ایک تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو آخری خط لکھا ہے اس میں انہوں نے قاضی صاحب کے نام ویسے تو خط لکھا تھا، لیکن ظاہر ہے اب جو اگلے چیف جسٹس ہیں ان کو دیکھنا پڑے گا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے لیے فل کورٹ بلائی جائے، آئینی ترمیم کے لیے کیا صورتحال بنائی جائے، کیونکہ بظاہر تو آئینی بینچ کی تشکیل جوڈیشل کمیشن نے کرنی ہے، لیکن جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کیسے ہوگی، کیونکہ اس کے اندر تو خود جو آئینی بینچ کا سربراہ ہے وہ بھی ممبر ہے، تو بھائی جب وہ ہے ہی نہیں تو جوڈیشل کمیشن مکمل نہیں ہوگا۔ اب اگر آئینی بینچ کا سربراہ آپ لگا دیتے ہیں کوئی بھی اپوائنٹ کر کے، تو پھر جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ آئینی بینچ کے سربراہ کے لیے ہی تو بیٹھنا تھا، تو پھر وہ کیسے بیٹھے گا؟ تو اب یہ ایک عجیب سا سکم ہے جو اس ترمیم میں موجود ہے، دیگر بہت سارے لکونوں کے ساتھ، اور اس پہ آئین خاموش تھا۔ آج وزارت قانون کی طرف سے ایک وضاحت جاری کی گئی کہ جی اس کا مطلب ہے کہ اگلے جو جج ہیں وہی ہوں گے، کیونکہ جو ججز کو چیف جسٹس کے طور پر کنسیڈر نہیں کیا گیا وہ تو بہرحال نہیں ہو سکتے۔ تو یہ کہاں لکھا ہے ترمیم میں؟ تو ایسا کچھ نہیں ہے، اور اگر یہ تشریح ہے تو تشریح کرنے کی وزارت قانون کے پاس تو کوئی ایسی کیپیسٹی نہیں ہے، یہ اختیار تو سپریم کورٹ کا ہے کہ پھر وہ تشریح کرے کہ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال بہت سارے لکونے ہیں، اور اس میں ابھی تو کون سا آئینی بینچ میں جایا کرے گا مقدمہ، جو دونوں طرح کے مقدمات ہوں گے وہ کیسے جائیں گے، آئینی بینچز کی تشکیل، اور اتنے الجھاؤ ہیں، الجھاؤ ہی الجھاؤ ہیں۔ تو یہ سارے اب جو جال بن کے ارد گرد جسٹس یحییٰ آفریدی کے قاضی صاحب خود تو چلے گئے ایکسٹینشن کی حسرت دل میں لیے، اب جسٹس یحییٰ آفریدی کے لیے البتہ یہ چیلنجز ہیں کہ وہ ان سے کیسے نمٹتے ہیں۔ بظاہر جو ہمیں محسوس ہو رہا ہے وہ یہ کہ وہ ایک فل کورٹ بلائیں گے، اور اس فل کورٹ میں پھر آگے کے لیے معاملات طے کیے جائیں گے کہ کس طرح سے چلنا ہے، کیونکہ اس آئینی ترمیم کے بعد کافی سارے سکم ہیں۔ اور خود بلاول بھٹو صاحب یہ فرما گئے ہیں آج ایک انٹرویو میں کہ قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے ہی یہ ترمیم ممکن تھی، ان کے بغیر تو ممکن ہی نہ ہوتی۔ تو ایک طرح سے یہ انہوں نے اعتراف جرم کیا ہے کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ اس میں پورے سہولت کار رہے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ نمبرز پورے کرنے کے لیے انہوں نے پوری سہولت کاری کی، جس طرح 3-4 نشستیں اٹھا کے نون کو دے دیں، جس طرح انہوں نے 63A کا پورا فیصلہ ریورس کر دیا، تو نہ صرف انہوں نے یہ سہولت کاری کی بلکہ بہت سی اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ ایون یہ 26ویں آئینی ترمیم کی جو ڈرافٹنگ ہے، جو اس کے لیے
आइडियाज़ और तजावीज़ थी, उसमें भी उनका पूरा इनपुट शामिल रहा है। और मैं इसी नतीजे पे पहुंच रही थी इस आईनी तरमीम में जो लकूने अब निकल कर सामने आ रहे हैं, कि इससे तो पता चलता है कि काजी साहब की कानूनी मामलात पर गिरफ्त कितनी कमज़ोर थी, क्योंकि इतने सुकम हैं, इतने सवालात हैं कि ये समेटे ही नहीं जा रहे। आम तौर पर अगर आप एक नज़र से देखें तो ये सिमटते नज़र नहीं आ रहे। तो अब जो आने वाले चीफ जस्टिस है उनको खासा काम करना पड़ेगा इसके ऊपर। बाकी जनाब आज जो कुछ और अहम चीज़ें हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं। एक तो जी आज बुशरा बीबी साहिबा की जो रिहाई हुई थी, उसके बाद पीटीआई में एक नई रूह नज़र आ रही है हमें। और ख़ास तौर पर जब भी मैंने आपको कुछ दिन पहले एक बात कही थी कि इमरान खान साहब जो हैं वो ऐसा लगता है कि कोई एनर्जी बूस्टर हैं पीटीआई के लिए, और जब उनसे लोग मिल के आते हैं, उनके वकला मिल के आए, उनकी क़यादत मिल के आए, तो उनकी जो एनर्जी है वो बिल्कुल अलग लेवल की होती है। होता तो ये आमतौर पर कि जो बंदा जेल में कैद में बंद होता है वो बिल्कुल डाउन हुआ करता है, और बाहर से कोई बंदा जाता है तो उसको जाके हौसला देता है। लेकिन यहाँ पर बिल्कुल ही एक उल्टा मामला है। यहाँ पर ये है कि जो बंदा बाहर से जाता है वो जितना मर्जी प्रेशर में हो, दबाव में हो, जितनी मर्जी परेशानियों का शिकार हो, वो जो जेल के अंदर काल कोठरी में बंदा बैठा है वो उल्टा उसको हौसला देकर ऐसा हौसला भर देता है उसके अंदर, ऐसा जज्बा जगा देता है कि वो बाहर आता है तो उसकी बॉडी लैंग्वेज ही बिल्कुल बदली हुई होती है। उसके आवाज़ में जो जोश है वही बता देता है कि वो किसी अंदर पावर बूस्टर से मिल के आ रहा है। आज मैं खुद इस बात पे हैरान थी। मतलब आप एक लम्हे के लिए सिर्फ इमेजिन कीजिए कि आप के घर एक दिन के लिए अगर लाइट चली जाती है, 24 घंटे लाइट ना हो, दिन की रोशनी में तो चलिए आप फिर भी बाहर भी बैठ जाते हैं, खिड़की खोल लेते हैं कि कुछ रोशनी, अब रात पड़ चुकी हो और आपके पास कोई रोशनी का इंतज़ाम भी ना हो और आप कहीं जा भी ना सकते हो, तो आपके लिए एक रात वो गुजारनी मुश्किल हो जाती है। और अगर आप अकेले हों कि आप किसी से गुफ्तगू भी नहीं कर सकते कि कम से कम गुफ्तगू करके ही वो टाइम निकल जाए, चलिए आप अंधेरे के बायस कोई किताब नहीं पढ़ सकते, आपके पास मोबाइल वगैरह नहीं है, आप लाइट नहीं है तो आप टीवी नहीं देख सकते, आप कुछ करने को नहीं कर सकते, तो बात तो कर सकते हैं किसी अपने फैमिली मेम्बर के साथ। अब आप अकेले हैं, तन्हा हैं, आप किसी से बात भी नहीं कर सकते, तो आप एक रात में पागल हो जाते हैं। कभी आपने देखा है एक दो दिन के लिए किसी जगह पे लाइट बंद हो जाए तो लोग कैसे सड़कों पर एहतजाज करने आ जाते हैं। और आप उस शख्स पर देखिए, आफरीन है कि नहीं, कि जिसके लिए उसका सेल उसकी ज़िंदगी में एक कब्र बना दी गई है, कि जहाँ वो ना बात कर सकता है, ना वो रोशनी देख सकता है, ना वो चल फिर सकता है, ना वो किसी से कलाम, कोई जिंदा शख्स को वो देख नहीं पा सकता, कुछ करने के लिए उसके पास नहीं है, वो बाहर की दुनिया से उसका राब्ता बिल्कुल मुनक़ता है और उसको पता है कि हर लम्हे उसकी जो ज़िंदगी है वो एक रिस्क पर बैठी है। आप अंदाज़ा लगाइए कि उस शख्स के आसाब फिर किस कदर मजबूत होंगे कि वो कितने दिनों से इस तरह जिंदा है, लेकिन ऐसे लगता है कि जैसे एक कब्र में उसको रखा गया। इस तरह की उसकी हालत है और आप अंदाज़ा लगाइए कि फिर भी जो उससे इतने दिनों बाद मिलने जा रहा है वो उसको हौसला दे रहा है कि ठीक हो जाएगा और हमने ठीक करना है सब। तो ये चीज़ तो बहरहाल इमरान खान साहब की जो मुलाकात और उसके बाद फिर अब आगे की सूरत हाल है, उससे बुशरा बीबी साहिबा का एक प्लान जो है वो चेंज हुआ। बुशरा बीबी साहिबा को पहले कहा जा रहा था कि लाहौर मुंतकिल किया जाएगा, लेकिन अभी वो लाहौर पहुंची भी नहीं थी, तो पता चला कि जी लाहौर में पूरा ज़मान पार्क सील किया जा रहा है, पुलिस की नफरी और ये सब, जिसके बाद ये खदशात जन्म ले रहे थे कि अगर उन्हें बनी गाला में रखा गया या अगर उन्हें लाहौर में भी रखा गया तो यहाँ पर जो एक इंतहाई नफ़रत वाली और इंतहाई रुथलेस किस्म की चीफ मिनिस्टर मौजूद है जो हर वक्त अपने दिल में पता नहीं कौन सा गुस्सा और नफ़रत भर के बैठी रहती हैं, तो ये जो है ख़ातून उनको नज़रबंद भी कर सकती हैं और इनको ऐसा मुमकिन है कि फिर किसी MPO के तहत ही हाउस अरेस्ट कर दिया जाए, उनके लिए रोज़ कोई नई मुश्किलात बनाई जाएँ। और बिल्कुल ये ख़तरा भी मौजूद था कि हो सकता है ज़मान पार्क वाला घर भी बग्ड हो और वहाँ पे भी कुछ आलात ना ऐसे नस्ब कर दिए गए हों। ऑडियो वीडियो सेंटर का तो वैसे ही शरीफ फैमिली को बड़ा शौक़ है। तो उसके बाद जो है फिर ये तय किया PTI क़यादत ने कि बुशरा बीबी साहिबा को ना ज़मान पार्क में और ना ही बनी गाला, दोनों जगह पे ही ना रखा जाए, बल्कि फिर उन्हें वहाँ से पेशावर रवाना कर दिया गया और KP के उन्हें वज़ीर आला हाउस पहुँचा दिया गया।
اب آخری اطلاع تک تو وہ وہیں پر موجود تھیں. اب ظاہر ان کے لیے کوئی سیپریٹ وہاں پر سلسلہ کر دیا جائے گا. لیکن یہ ایک بہتر فیصلہ بظاہر محسوس ہو رہا ہے کہ وہاں پر کم از کم وہ سیکیور ہوں گی. اور دوسری بات یہ کہ ظاہری سی بات ہے سب سے زیادہ بڑی پرائرٹی تو اس وقت یہی کہ انہیں ہر طرح کی سہولیات وہاں پر میسر رہیں. تو یہ ساری چیزیں وہاں پر ان کی اچھے سے خیال ہو سکے گا. ویسے بھی جو باقی بھی پی ٹی آئی کی قیادت ہے، جو لوگ ہیں، لائرز ہیں سب، تو وہ وہاں پر ان سے ملاقاتیں بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں. اگر وہ یہاں پہ ہوتی تو ہر وقت جو ملنے آتا اس کو بھی پکڑ کے گرفتار کر کے جیلوں میں ہی ڈال رہے ہوتے. یہ تو ان کا شوق ہے، فیوریٹ ہابی ہے پنجاب پولیس کی. تو اس وجہ سے یہ بہتر ایک فیصلہ ہوا اور انہیں پشاور ہی منتقل کر دیا گیا. اب اس بات پر آ جائیے کہ اس سارے دوران میں کیا کچھ مزید ہوا ہے. ایسا لگ رہا ہے بظاہر کہ ایک پریشر جو ہے وہ حکومت کے اوپر بڑھا ہے، جس کی وجہ سے حکومت کچھ کام کرنے پر مجبور ہوئی ہے، اور انہی میں سے ایک کام یہ بھی تھا. ایک جو خبر اس میں آئی ہے بڑی امپورٹنٹ، وہ یہ کہ امریکی کانگریس کے 60 سے زائد اراکین نے ایک خط صدر جو بائیڈن کے نام لکھا ہے، اور اس میں انہوں نے عمران خان صاحب کی رہائی کا بھی مطالبہ کیا. اس کے ساتھ ساتھ جو بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں ملک میں، اس سے متعلق بھی انہوں نے سوال اٹھائے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جو 8 فروری کا الیکشن ہے اس میں ہونے والی بے ضابطگیوں، بے قاعدگیوں، دھاندلی کے انکشافات کے حوالے سے جو کوئی آڈٹ ہی نہیں ہوا، جو کوئی چیز سامنے ہی نہیں آنے دی جا رہی، اس کے اوپر بھی انہوں نے سوال اٹھایا کہ کیا وجہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی، کوئی رپورٹ سامنے نہیں آئی. تو اس کا بھی انہوں نے مطالبہ کیا ہے. تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے جو پارلیمنٹ سے قرارداد ہوئی تھی وہ تو ایک پارلیمنٹ کی سے تھی. اب جو انتظامیہ ہے، یعنی جو آپ کے جو بائیڈن وہاں تو سب سے پاورفل وہی ہے، تو ان تک بھی یہ پہنچایا گیا. تو ایک پریشر جو وہ بڑھ رہا ہے. اسی طرح جو برطانوی رکن پارلیمنٹ ہے ان کے حوالے سے بھی اسی قسم کی خبر آئی ہے، انہوں نے بھی اس کے اوپر آواز بلند کی ہے، پھر سے 20 سے زائد لوگوں نے. اور انٹرنیشنلی اب یہ پریشر بڑھ رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب ظاہر ہے کہ کیسز کی بھی ایک لمٹ ہے. آپ کتنی دیر ان کیسز کو چلا سکتے ہیں بغیر کسی ٹھوس ثبوت کے، بغیر کسی خاص شواہد کے، آپ کس طرح کتنی دیر ان کو گھسیٹ سکتے ہیں. تو ان کیسز کا مقصد تو بنیادی طور پر توڑنا ہی ہوتا ہے، لیکن وہ تو نہیں ہوا حاصل آپ کو. تو اب الٹیمیٹلی انہوں نے اپنے ایک لاجیکل اینڈ کی طرف بھی جانا ہے. تو آپ کتنی دیر اس کو کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ انہوں نے بڑا کوئی دریا دلی کا مظاہرہ کیا ہے اس طرح. تو بھائی دریا دلی ڈیل تو پھر تب ہوتی کہ اس کے بدلے میں بشرا بی بی نے کیا دیا انہیں. ڈیل کیا کہتے ہیں بھائی، آپ کچھ دو کچھ لو. چلیے یہ تو ہم نے مان لیا کہ چلیں اگر ہم بالفرض سپوز یہ مان لیتے ہیں کہ جی ان کو ڈیل میں رہائی ملی ہے، تو انہوں نے کیا ڈیل میں دیا ہے، کیا دیا ہے؟ کیا وہ کوئی عمران خان کے خلاف گواہی دینے آ گئیں، یا وہ کوئی خاموش ہو گئیں؟ تو پہلے بڑا وہ بولتی تھی، وہ کون سا کوئی آ کے پریس کانفرنس کرتی تھیں جو اب وہ چپ کر کے رہیں گی. تو انہوں نے تو کیا دیا آپ کو؟ انہوں نے تو کچھ نہیں دیا. تو اصل بات یہ ہے کہ پھر انہوں نے آپ کو بیسکلی شکست دی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. کہ آپ کو الٹیمیٹلی ان کے استقامت کے سامنے، ان کے حوصلے کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑے اور رہا کرنا پڑا ہے. اب آپ اس کو اپنا دریا دلی کہیں، اپنا ظرف کہیں، یا اپنی شکست کہیں، جو بھی آپ نام دے کر اپنے آپ کو کور کریں، لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ جب کچھ اور نہیں بن پڑا تو اب آپ کو رہا کرنا پڑا. تو بہرحال یہ ہوا. اور اب جو ہے صورتحال لگ رہا ہے بظاہر کہ پی ٹی آئی کے لیے ایک دو اور اچھی خبریں آنے والے دنوں میں آئیں گی، جن میں علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ کی رہائی بھی ہوگی. کچھ لوگ تو یہ تک کہہ رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی رہا ہو سکتے ہیں آنے والے دنوں میں. تو یہ بھی ایک پازیٹیو خبر ہوگی ان کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. اسی طرح کا اندیا آج ندیم افضل چند صاحب بھی دے رہے تھے ایک پروگرام میں، اور انہوں نے بھی یہ بات کی کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ چینجز آپ دیکھیں گے، پی ٹی آئی کے لیے کچھ سپیس بھی بنے گی. اور انہوں نے ایون اپنے بھی حوالے سے انہوں نے ایک انکشاف دلچسپ کیا کہ ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی بھی آپ کو کوئی سرپرائز دے. اور اس پہ تو بہت سے لوگ پہلے یہ خبریں دے رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے بلاول کو وزیر اعظم بنانے کی تیاری ہو، آئینی ترمیم کے عوض یہ بات کی جا رہی تھی اس وقت بھی. تو یہ تو خیر ابھی دور کی بات ہے کہ کیا اس سلسلے میں ہوتا ہے، لیکن بہرحال آنے والے دنوں میں کچھ مزید خبریں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے اچھی نظر آتی ہیں. آخر میں صرف ایک دلچسپ خبر کہ نواز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ روانہ ہو رہے ہیں. اور میں یہ نوٹس کر رہی تھی کہ آپ دیکھیے کہ نواز شریف صاحب کا اور قاضی صاحب کا کیا کنیکشن تھا ویسے، کہ ایون شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، اپنی حکومت بھی تھی، چیزیں بہتر ہو چکی تھی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل ہو چکی تھی، پھر بھی نواز شریف صاحب واپس نہیں آ رہے تھے. جتنی دفعہ بھی ان کے لوگوں نے کہا کہ جی اب تو پی ڈی ایم کی حکومت ہے آپ آ جائیے، پھر بھی وہ نہیں آ رہے تھے. حتیٰ کہ جب پنجاب حکومت بھی ختم ہو گئی تھی، اسمبلی ڈیزالو ہو گئی تھی، تو پھر تو نگران حکومت آ گئی تھی، پھر بھی نہیں آ رہے تھے نواز شریف صاحب.
اور نواز شریف صاحب کب واپس آئے لندن سے؟ جب قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا. تو آپ اندازہ لگائیے کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ میاں صاحب نے انتظار کیا قاضی صاحب کا کہ وہ آئیں گے، وہ عہدے کا حلف اٹھائیں گے تو وہ آئیں گے. وہ اتنا ان کو ٹرسٹ کرتے تھے. اور مزے کی بات، جتنی دیر قاضی صاحب چیف جسٹس رہے ہیں، میاں صاحب ملک کے اندر رہے ہیں، ادھر قاضی صاحب کے جانے کا وقت ہوا تو ادھر میاں صاحب بھی اڑن چھو ہو گئے اور انہوں نے بھی اپنے ٹکٹ کٹا لیے. ایسے کہ جیسے ان کو اس بات کا خدشہ ہے کہ کوئی بھی آزاد جج یا کوئی بھی قاضی صاحب کے علاوہ ہوگا تو جیسے کوئی ان کی بچت کا امکان ہی نہیں ہے. کس بات کا انہیں خوف ہے، یہ بات سمجھ سے باہر ہے. لیکن یہ دلچسپ بات ہے کہ ان کا آنا بھی اور ان کا جانا بھی وہ قاضی صاحب کے ساتھ ہی منسوب تھا. اور اسی وجہ سے اب وہ واپس اپنے آبائی وطن لندن روانہ ہو گئے ہیں. اور ابھی فی الحال بہت جلدی تو مجھے وہ واپس بھی آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.